معروف ڈیزائنر صوبیہ عامر کے خواتین کے لیے تیار کردہ ملبوسات کی نمائش جیو آر 3 میں منعقد کی گئی۔ نمائش میں تقریباً 100 ملبوسات رکھے گئے جنہیں خاص طور پر عید کے لیے تیار کیا گیا تھا۔ کچھ ملبوسات میں انتہائی خوبصورت انداز میں کشیدہ کاری کی گئی جبکہ دیگر ملبوسات میں کٹس دیے گئے۔ ان نئے ڈیزائن کردہ ملبوسات کو خریدنے کے لیے نمائش میں خواتین کی بڑی تعداد موجود تھی۔ میں نے زیادہ جو ایمفیسس دیا ہے وہ کٹس اینڈ فلیئرس پہ ہے، کیونکہ اب ایمبرائڈریز اتنی زیادہ شاپس پہ عام بکنے لگ گئی ہیں اور اتنی وہ لو کوالٹیز ہوتی ہیں کہ وہ اب ایمبرائڈریز میں بات نہیں رہی ہے۔ اس لیے اگر کوئی اچھی چیز تیار کرنی ہے تو ظاہر ہے ڈفرینٹ اس کو کرنے کے لیے اس میں فلیئرس پہ میں نے ایمفیسس کیا ہے، اس کو کلیوں کے ساتھ اور اس کے ساتھ جو کٹس اس پہ زیادہ میں نے ایمفیسس دیا ہے۔ ٹیلرنگ پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ بجائے ایمبرائڈریز تو ہے ہی، ظاہر ہے وہ تو آپ ایک ڈیزائنر جوڑے سے نہیں نکال سکتے، بٹ اسٹچنگ پہ بہت زیادہ ایمفیسس دیا ہے۔ گزشتہ کئی سالوں سے فیشن انڈسٹری سے وابستہ صوبیہ عامر کے ان ملبوسات کی نمائش لاہور کی بہت سی خواتین کے لیے عید کی معیاری خریداری کا بہترین موقع ہے۔ خواتین نے دیدہ زیب ملبوسات کو سراہتے ہوئے صوبیہ کے کام کو منفرد قرار دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ملبوسات کی قیمتیں بھی مناسب ہیں۔ بہت ہی زبردست کلیکشن ہے، پرائسز بہت اچھی ہیں اور لوگ کچھ لڑ بھی رہے ہیں کیونکہ لمیٹڈ چوائس ہے اور لوگ زیادہ ہیں شاپنگ کے لیے۔ بہت سٹائلش اور اپ ٹو ڈیٹ، اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ پرائسز بہت ریزنیبل ہیں، کوئی بھی کاپیڈ ڈیزائنز نہیں ہیں اور بہت ایکسکلوسیولی بہت ویری نائس۔ سارے ڈیزائن نئے سے نئے ہوتے ہیں، کلر بڑے اچھے چوز کرتی ہے اور سب ایکسکلوسیو ہیں اور کوئی ایک دوسرے سے نہیں مل رہے ہیں، بہت اچھے ریزنیبل پرائس پر اور بہت اچھے کپڑے ہوتے ہیں اس کے۔ صوبیہ عامر کا کہنا ہے کہ وہ کئی سالوں سے ملبوسات کی نمائش کرتی آ رہی ہیں اور ان کے کلائنٹس ان کی فیملی کی طرح ہیں۔ یہ تو میرے کلائنٹس ہیں، یہ میری فیملی ہیں، میں نے کبھی ان کو بزنس کے اس پہ نہیں لیا کہ میں بس بیچ کے میں فارغ ہوں، یہ دے آر مائی فیملی، یہ خوش ہیں تو آئی ایم ہیپی۔ اگر یہ ایون اف آئی ایم ارننگ اور یہ لوگ خوش نہیں ہیں، اف دے آر کمپلیننگ، تو پھر میرے جوڑے بنانے کا پھر اس وقت مجھے آئی ایم ناٹ سیٹسفائڈ۔ عید کے لیے تیار کیے گئے یہ دلکش ملبوسات اپنی مثال آپ ہیں اور لاہور کی فیشن انڈسٹری میں صوبیہ عامر جیسے ڈیزائنرز کا کام ایک خوش نما اضافہ ہے۔ کیمرہ مین مقصود بٹ کے ساتھ علی زیب، سٹی 42۔